प्यारे दोस्तों, गुजरात के गोधा कांड में एक हिंदू लड़की गलती से रात के अंधेरे में एक मस्जिद में दाखिल हो गई। यानी एक हिंदू लड़की धोखे से रात के अंधेरे में मस्जिद में घुस गई। उसके बाद में उस लड़की के साथ में जो कुछ हुआ, मस्जिद के मौलाना ने जो कुछ किया, उसके बारे में जानकर यकीनन आप लोग भी हैरान और परेशान हो जाओगे। इसीलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ख़ास है। आप हिंदू हो या मुसलमान, आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो दिल से एक लाइक करके इस वीडियो को शेयर भी कर दे, ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, 27 फरवरी 2002 की तारीख को कौन नहीं जानता, क्योंकि यह वही तारीख है जिसने भारत के इतिहास को बदल कर रख दिया था। यही वह तारीख है जिस दिन गुजरात के गोधरा में हिंदू और मुसलमानों के बीच में दंगे शुरू हुए थे, जिसमें हजारों बेकसूर लोग मारे गए थे। उसके बाद में पूरे गुजरात में हिंदू और मुसलमानों के बीच में बहुत ही ज़्यादा तनाव फैल गया था। आज जो वाक़या हम आपको यहाँ पर बताने वाले हैं, यह वाक़या इसी गुजरात दंगे का बताया जाता है। कहा जाता है कि 27 फरवरी 2002 को दिन के उजाले में एक ट्रेन में आग लगने की वजह से हिंदू और मुसलमानों के बीच में लड़ाई होनी शुरू हो गई थी, जो रात तक बढ़ते बढ़ते बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। फिर रात के वक्त लोग टोलियों की शक्ल में सड़कों पर घूमने लगे और बेकसूर लोगों पर हमला करने लगे। इसी रात गुजरात के अहमदाबाद शहर में एक हिंदू लड़की अपने घर जा रही थी। इसी बीच उसने देखा कि सामने से सैकड़ों की तादाद में लोग अपने हाथों में तलवार लिए और शोर शराबा करते हुए आ रहे हैं। यह देखकर वह हिंदू लड़की बहुत घबरा गई और इधर उधर भागने लगी। वह बहुत से घरों के दरवाज़ों पर गई, मगर ऐसे हालात में किसी ने भी अपने घर का दरवाज़ा नहीं खोला। ऐसे में वो लड़की बहुत ही ज़्यादा डर गई थी। फिर वह भागते भागते हड़बड़ाहट में एक मस्जिद में दाखिल हो गई। यानी कि वह धोखे से एक मस्जिद में घुस गई और एक कोने में छुप कर खड़ी हो गई। मस्जिद में दाखिल होने के बाद में उस हिंदू लड़की ने देखा कि मस्जिद के दूसरे कोने में एक जवान मौलवी बैठा हुआ कुरान पाक की तिलावत कर रहा है। चिराग की रोशनी में एक मौलाना कुरान पाक पढ़ रहा है। मौलाना को देखकर फिर वह हिंदू लड़की उनके पास गई और उनको बाहर का सारा माजरा बताया। यानी कि उस मौलवी को सब कुछ बता दिया कि वह ऐसे ऐसे अपने घर को जा रही थी, मगर उसके सामने दंगाई आ गए, इसीलिए वह डर के मारे यहाँ पर आकर छुप गई है। फिर वह हिंदू लड़की मौलाना के सामने हाथ जोड़कर कहने लगी कि आप मुझको बचा लीजिए, आप मेरी हिफाजत कीजिए। अगर मैं इस वक्त यहाँ से बाहर गई तो बाहर खड़े दंगाई मुझको मार डालेंगे। अभी बाहर के हालात बहुत ज़्यादा ख़राब है। ऐसे माहौल में अब मैं अपने घर पर नहीं जा सकती हूँ, इसलिए अब मैं रात भर यहीं पर रहना चाहती हूँ और रात गुजारना चाहती हूँ। फिर वह हिंदू लड़की हाथ जोड़कर मौलवी साहब से कहने लगी, मैं आपके सामने हाथ जोड़ती हूँ, आप मुझे रात भर यहाँ पर ठहरने की इजाज़त दे दीजिए। दोस्तों, लड़की की इन बातों को सुनने के बाद मौलवी साहब उठे और मस्जिद के दरवाजे पर पहुँचे और बाहर के हालात देखने लगे। मौलवी साहब ने देखा कि बाहर के हालात वाकई में बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। सैकड़ों की तादाद में लोग हाथों में डंडे लिए इधर उधर घूम रहे हैं और बहुत से लोग मस्जिद के बाहर हाथों में तलवार लिए खड़े हुए हैं। यह देखकर मौलवी साहब बहुत डर गए। उन्होंने मस्जिद का दरवाज़ा बंद किया और अंदर आकर उस लड़की को मस्जिद में ठहरने की इजाज़त दे दी। अब वह हिंदू लड़की मस्जिद के एक कोने में आकर बैठ गई। वहीं मस्जिद के दूसरे कोने में मौलाना साहब फिर से कुरान पढ़ने में मशरूफ़ हो गए, यानी कि कुरान पाक को पढ़ना शुरू कर दिया। उस मौलाना के सामने एक चिराग रखा हुआ था जो जल रहा था। अब वह हिंदू लड़की दूसरे कोने में बैठी मौलाना साहब को देख रही थी। तभी उस लड़की ने देखा कि मौलाना साहब ने कुरान पढ़ने के दौरान अपनी उंगली को चिराग में डाल दिया और अपनी उंगली को जलाने लगे। फिर थोड़ी देर के बाद में मौलाना ने वापस अपनी उंगली को चिराग से बाहर निकाल लिया
اور پھر سے وہ قرآن پاک پڑھنے لگے۔ دوستو تھوڑی دیر کے بعد میں لڑکی نے پھر دیکھا کہ وہ مولانا پھر سے وہی کام کرنے لگ گئے ہیں، یعنی کہ انہوں نے پھر سے اپنی انگلی کو چراغ میں ڈال دیا اور تھوڑی دیر جلنے کے بعد میں انہوں نے واپس اپنی انگلی کو باہر نکال لیا، یعنی کہ اپنی انگلی کو پیچھے کر لیا اور پھر سے قرآن پاک پڑھنا شروع کر دیتے ہیں۔ مسجد کے دوسرے کونے میں بیٹھی ہوئے ہندو لڑکی یہ سارا منظر اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی۔ یہ دیکھ کر وہ لڑکی حیران اور پریشان ہو گئی اور سوچنے لگی کہ یہ مولانا کہیں پاگل تو نہیں ہو گیا ہے جو بار بار اپنی انگلی کو جلا رہا ہے۔ خیر دوستو، سوچتے سوچتے اس لڑکی کی آنکھ لگ گئی، اس کو نیند آ گئی اور پھر پوری رات ایسے ہی نکل گئی اور صبح ہو گئی۔ صبح مولانا اٹھے اور دروازے پر گئے اور انہوں نے باہر کے حالات دیکھے۔ مولانا نے دیکھا کہ اس وقت کوئی بھی نہیں تھا، یعنی کہ سارے دنگائی وہاں سے جا چکے تھے۔ تو پھر وہ مولانا اس لڑکی کے پاس گئے اور کہنے لگے، بہن اٹھو، ہماری نماز کا وقت ہو گیا ہے، ابھی تھوڑی دیر کے بعد یہاں پر بہت سارے نمازی آنے والے ہیں، اسی لیے اب تمہارا یہاں پر رکنا مناسب نہیں ہے، کیونکہ اگر لوگوں نے تم کو یہاں دیکھ لیا تو لوگوں میں بدگمانی پیدا ہو جائے گی، لوگوں میں ایک ڈاؤٹ پیدا ہو جائے گا، اس لیے اب تم جلدی کر کے یہاں سے چلی جاؤ۔ اور میں نے باہر جا کر بھی دیکھا ہے، ابھی باہر کے حالات بھی ٹھیک ہے، باہر کا راستہ بھی بالکل صاف ہو گیا ہے، اب آپ آسانی سے اپنے گھر جا سکتی ہو، آؤ اب میں تم کو باہر تک چھوڑ دیتا ہوں۔ یہ سن کر اس ہندو لڑکی نے کہا کہ اگر باہر کا راستہ صاف ہو چکا ہے تو اب مجھے جانے میں کوئی حرج نہیں ہے، مگر میں جانے سے پہلے آپ سے ایک بات پوچھنا چاہتی ہوں، میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتی ہوں، پہلے آپ اس کا جواب دے دیں۔ یہ سن کر مولانا صاحب کہنے لگے، پوچھئے بہن، آپ کیا پوچھنا چاہتی ہے؟ تو وہ ہندو عورت کہنے لگی، مولانا صاحب آپ یہ بتائیے کہ آپ رات بھر اپنی انگلی کو چراغ میں جلانے کی کیوں کوشش کر رہے تھے؟ یہ سن کر مولانا صاحب کہنے لگے، بہن اس کے بارے میں آپ نہ ہی پوچھو تو اچھا ہے، کیونکہ یہ میرا ذاتی معاملہ ہے، اس کے بارے میں آپ کو نہیں بتا سکتا ہوں۔ تو یہ سن کر وہ ہندو لڑکی کہنے لگی، جب تک آپ مجھے اس کے بارے میں نہیں بتائیں گے تب تک میں یہاں سے نہیں جاؤں گی، اسی لیے پھر مولانا صاحب کو اس بارے میں مجبوراً بتانا پڑا۔ پھر وہ مولوی صاحب کہنے لگے، دیکھو بہن، بات دراصل یہ ہے کہ جب تم رات کے وقت میں یہاں پر آئی تھی تو تمہاری خوبصورتی کو دیکھ کر شیطان نے مجھ کو بہکانا شروع کر دیا تھا، اسی لیے پھر میرے دل میں نفسانی خواہش بڑھنے لگی تھی، یعنی کہ تم کو دیکھ کر میرے دماغ میں غلط اور گندے گندے خیال آنے لگے تھے اور وہ مجھ کو بے چین کرنے لگے تھے، اسی لیے فوراً میرے دل نے مجھ سے کہا کہ اگر تم برا کام کرو گے، اگر تم غلط کام کرو گے تو کل قیامت کے دن مجھے جہنم کی آگ میں جلنا پڑے گا، جو اس دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ بھینکر ہوگی، اسی لیے پہلے تم اس دنیا کی آگ کا مزہ چکھ لو۔ اسی لیے پھر میں نے اپنے دل کی بات کو مانتے ہوئے اپنے جسم کو آگ کے حوالے کر دیا اور اپنے جسم کو آگ کا مزہ چکھانے لگا اور اپنے نفس سے کہنے لگا، اگر تمہیں آگ کی تپش کو برداشت کرنے کی طاقت ہے تو پھر تمہاری مرضی ہے، تم جو چاہو کر لو، اگر تم اس کو برداشت کر سکتے ہو تو پھر تم یہ گناہ کر لو۔ اسی وجہ سے رات میں جب میرے دماغ میں غلط اور گندے خیال آئے تب میں نے اپنے نفس کو آگ کے حوالے کر دیا اور نفس کو آگ کا مزہ چکھاتا رہا، آگ کی تپش دیکھ کر میری نفس غلط کام کرنے سے رک گئی، ایسا کرتے کرتے میری پوری رات گزر گئی۔ دوستو یاد رکھے، اللہ سے ڈرنے والے مرد اور اللہ سے ڈرنے والی عورتیں اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے، یعنی کہ ایسا کوئی بھی غلط کام جس کو کرنے کے لیے ہمارا دل چاہ رہا ہوتا ہے اور اس وقت اگر ہمارے دل میں اللہ کا خوف آ جائے اور ہم سوچنے لگ جائے کہ اگر میں نے یہ غلط کام کیا تو اللہ یہاں پر میری سخت پکڑ کرے گا، اللہ کے یہاں پر مجھے سخت سزا ملے گی، اس خوف کی وجہ سے اگر ہمارے دل میں اتنا خوف پیدا ہو جائے اور ہم اس کام کو کرنے سے رک جائے تو یاد رکھے ایسے شخص کو اللہ بہت زیادہ پسند کرتا ہے اور بے شک یہی تقوی کی زندگی ہوتی ہے۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں
کہ آپ لوگوں کو یہ واقعہ بہت پسند آیا ہوگا۔ اس ویڈیو کو ایک لائک ضرور کر دیں، اپنے دوستوں کے ساتھ بھی اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس ویڈیو کے بارے میں جان سکے، اس واقعے کو جان سکے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے دعاؤں کی گزارش۔ ویڈیو کو پورا دیکھنے کے لیے آپ لوگوں کا تہہ دل سے شکریہ۔